क्या करता, जख्म के ऊपर पट्टी बांधता, जख्म के ऊपर बाकी बदन को गुस्ल कर लेता, धो लेता और इस पर मसा कर लेता। अब इसमें मसाइल निकाले उलमाए किराम ने। क्या आपने ये फरमाया कि उस वक्त मुमकिन है ठंडक भी हो, तो ठंडक की वजह से भी इजाज़त है क्या तयम्मुम करने की, बशर्ते कि पानी गर्म करने का इंतज़ाम न हो। मसलन सफ़र में है, वहाँ आदमी कहाँ पानी गर्म कर लेगा, और ख़ास करते उस ज़माने में भाई चूल्हा लगाना है तो काफ़िला जा रहा है, आपके लिए कौन चूल्हा गर्म कर लेगा अब। तो इस तरह से अगर पानी है ठंडा और गर्म करने का कोई इंतज़ाम नहीं है और ख़तरा है बीमार हो जाऊंगा, तब भी तयम्मुम की इजाज़त है, तब तयम्मुम की, हालांकि पानी तो है। तो उन साहब ने क्या समझा कि कुरान पाक में फ़इल्लम तजिदू माअन फ़तयम्ममू, कि अगर पानी नहीं है तो तयम्मुम कर लो। उन्हें फरमाया पानी तो है, पानी तो अब तयम्मुम की इजाज़त ही नहीं। ये उन्होंने अपने एतबार से इज्तिहाद किया और मसला बता दिया, तो आपने इज़हार नाराज़गी फरमाया। अब इसमें यह मसला आया कि पट्टी बांधे, बाकी बदन को क्या कर ले, गुस्ल कर ले। सवाल है कि अगर तयम्मुम की इजाज़त है तो फिर गुस्ल करने की ज़रूरत नहीं। इसका मतलब तो यह है कि मसलन उस वक्त ठंडक बहुत है, ज़ख्मी भी है, तो ठंडक की बुनियाद पर भी तयम्मुम कर सकता है और ज़ख्मी होने की बुनियाद पर भी तयम्मुम कर सकता है, क्योंकि तो ठंडक की वजह से तो गुस्ल नहीं करेगा। बाकी हालात में क्या करेगा, सर के ऊपर बांधेगा कपड़ा वगैरह, खिरका, मंडेज या जो भी कोई हाथ वगैरह ज़ख्मी हो चुका हो, तो बाकी बदन पर तो गुस्ल कर लेगा, पानी डालेगा और उस हिस्से पर मसा करेगा। उस हिस्से पर मालूम यही हुआ कि अगर कोई आदमी ज़ख्मी हुआ है तो और गुस्ल की हाजत है, तो अगर ऐसी तकलीफ है कि वो न गर्म पानी इस्तेमाल कर सकता है न ठंडा पानी इस्तेमाल कर सकता है तो तयम्मुम कर ले। लेकिन अगर ऐसी तकलीफ है कि ज़ख्मी, सारा बदन ज़ख्मी नहीं है, सर ज़ख्मी हो गया है, हाथ ज़ख्मी हो गया है, तो उसको क्या करना है, गुस्ल से उसको कोई तकलीफ नहीं, अलबत्ता इस हिस्से पर पानी नहीं डालेगा। मसलन किसी के पाँव में तकलीफ है, फोड़ा निकला हुआ है, गुस्ल की हाजत है, तो पानी डालेगा तो वो तो जाएगा उसमें पाँव में। उसके लिए लिखा फुक़ाहे किराम ने, वो नीचे बैठेगा, क्या करेगा, नीचे बैठ के गुस्ल कर लेगा और अपनी टांग को यूं रखेगा किसी चीज़ पर, तख्ता वगैरह है ना ऊंचा, पूरे बदन पर पानी फेर देगा, आहिस्ता से पानी में डालेगा और पाँव के ऊपर मसा कर ले, क्या कर ले। अच्छा, अगर किसी का सर ज़ख्मी हुआ है, सर ज़ख्मी हुआ, यहाँ सर ज़ख्मी हो गया है, तो क्या करेगा, वो यहाँ से नीचे पानी डालेगा, कंधों से नीचे गर्दन पर भी पानी डालेगा और चेहरा वगैरह धो लेगा। इस हिस्से में क्या करेगा, इस हिस्से में बाद में यूं मसा कर लेगा। तो बदन का यही हुक्म है। लेकिन अगर किसी ऐसी जगह उसको ज़ख्म आ गया है कि वहाँ तो यकीनन पानी जाएगा, मसलन किसी को कहीं अल्लाह हिफाज़त फरमाए ऑपरेशन हुआ है, किसी का वो निकाला गया है, वो निकालते उसका वो गाल ब्लेडर निकाला किसी का, तो जाहिर सी वो तो यहाँ है ना, तो जाहिर सी बात है वो क्या करेगा, तो नीचे वाले हिस्से में पानी डालेगा तो ऊपर में क्या करेगा, तो उसके लिए कि वो तयम्मुम कर ले, क्या कर ले, क्योंकि ये ज़ख्म ऐसी जगह पर है कि आप जिधर से भी पानी डालेंगे तो उसमें क्या हो जाएगा, पानी चला जाएगा, उसके बगैर तो उसका कोई वो चारा ही नहीं। तो अगर ऐसी जगह है कि जहाँ कहीं भी पानी डालो बदन में तो वो चला जाएगा। और अगर ऐसी जगह है कि आप उसको बचा सकते हैं, या और कोई इस तरह से कुछ ऊपर से बांध ले, कोई पन्नी वगैरह, नैलान वगैरह जो भी हो इस तरह से कि उसमें जो है कि वो पानी अगर ऊपर से बह जाए, पानी अंदर न चला जाए, कोई इस तरह की कोई चीज़ भी हो सकती है। तो खुलासा ये है कि अगर कोई ऐसी तदबीर है कि वो गुस्ल भी करे और उस ज़ख्म पर पानी न पहुँचे तो गुस्ल करना है। और अगर यह है कि जनाब इसमें तो यकीनन जाएगा पानी, उसके बगैर तो बचना नामुमकिन है, चारा नहीं है, तो उस वक्त क्या कर ले, वो तयम्मुम कर ले। तो ये फरमाया आपने कि आप लोगों ने ये क्यों किया, तो ये आपने फरमाया उन्होंने उसको कत्ल किया। मतलब तो यह है कि अगर वो ऐसा फतवा ना देते तो ऐसी नौबत ना आती, इसलिए आप नाराज़ हो गए। लेकिन आपने उनसे क़िसास नहीं लिया, बुलाओ उनको, सज़ा देंगे। क्यों, इसलिए कि इज्तिहादी मसले में जब गलती होती है उस पर सज़ा भी नहीं और उस पर गुनाहगार भी नहीं, उस पर अलबत्ता इज़हार नाराज़गी इसलिए फरमाया कि उन्होंने उसको फतवा देने में जल्दी की और मसला मालूम नहीं था, तो इस वजह से उसने उनकी बात पर अमल कर लिया और वो जो है वो तो ज़ख्म ज़्यादा हो गया था, उसमें जब पानी चला गया और कहाँ कहाँ पहुँच गया होगा पानी, उसकी वजह से उनका इंतकाल हुआ। आगे फिर वो एक वाक़या है, इससे पहले भी आ चुका है। वान अबी सईद अल खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल
खरज रजुलानि फी सफरिन फहदरतिस सलातु वलैस माअहुमा माअ फतयम्ममा सईदन तय्यबा फसल्लया ثم وجد الماء في الوقت فأعاد أحدهما الصلاة بوضوء ولم يعيد الآخر ثم أتيا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فذكر ذلك فقال للذي لم يعيد أصبت السنة وأجزأتك صلاتك وقال للذي توضأ وأعاد لك الأجر مرتين. یہ واقعہ پہلے آ چکا ہے کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں دو شخص سفر میں نکلے، نماز کا وقت ہوا، ان کے ساتھ پانی نہیں تھا، دونوں نے تیمم کر لیا، نماز پڑھ لی، آگے چلتے گئے، وقت بھی باقی تھا نماز کا تو پھر پانی مل گیا، پانی دونوں ساتھیوں نے آپس میں مشورہ کر لیا کیا کرنا چاہیے، مسئلہ معلوم نہیں ہے، تو فعاد احدہما الصلاۃ بوضوء، ان دو ساتھیوں میں سے ایک ساتھی نے وضو بنا لیا اور جو نماز وہ پڑھ چکا تھا وہ دوبارہ نماز پڑھ لی اس نے، ولم یعید الآخر، دوسرے ساتھی نے نماز نہیں لوٹائی، اس نے کہا مجھے نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں، دونوں نے اجتہاد کیا، ایک نے کہا کہ جناب وقت بھی باقی ہے، پانی سامنے موجود ہے، تیمم ختم ہو چکا ہے، اگرچہ ہم نماز پڑھ چکے ہیں لیکن میرا دل کہتا ہے کہ مجھے نماز پڑھنی چاہیے، میں بھی دلس کیا سکون. دوسرے نے کہا فرض نماز ایک مرتبہ ادا ہو چکی ہے تو میرا قیاس یہ کہتا ہے کہ ہم کو دوبارہ فرض نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے میں وہ وضو نہیں بنا لوں، دوبارہ نماز نہیں لوٹاؤں گا. بہرحال ایک نے نماز لوٹا لی، دوسرے نہیں، کوئی جھگڑے والی بات نہیں، بس اس نے اپنی رائے پیش کر دی، اس نے اپنی رائے پیش کر دی. دونوں ساتھی آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، اب تو مسئلہ وہیں حل ہوگا نا کہ حضرت ہم کو کیا کرنا چاہیے. آپ نے دونوں کی بات سن لی تو جس نے نماز نہیں لوٹائی اس سے فرمایا اصبت سنت ہے، کیا وَأَجْزَأَتْكَ صَلَاتُكَ، فرمایا کہ تم نے سنت پر عمل کر لیا، تم نے سنت کو پا لیا، تمہاری نماز وہی جو پہلے پڑھی وہی کافی ہے، وہی. تو دوسرے سے فرمایا جس نے وضو بھی کیا تھا اور نماز کو لوٹایا تھا، آپ نے فرمایا آپ کو دوسری نماز کا اجر بھی مل جائے گا، پہلی نماز کا تو ہے ہی، دوسری نماز کا اجر بھی مل جائے گا. تو اس کو اجتہاد کہتے ہیں کہ جب مسئلہ سامنے نہ ہو تو یہ بھی مجتہد یہ بھی مجتہد، اس نے اپنے اجتہاد سے نماز کو دہرایا، دوسرے اپنے اجتہاد سے نماز کو نہیں دہرایا، تو آپ نہ اس پر ناراض ہوئے نہ اس پر ناراض ہوئے. اب سوال یہ ہے کہ ہم نے تو اصول پڑھا تھا المجتہد اذا اجتہد، یہ اللہ کے نبی سے نے فرمایا کہ مجتہد جب اجتہاد کرے گا، مجتہد سے مراد ہے کہ جس کے اندر وہ صلاحیت ہو، فاصاب، تو درست نتیجے پر پہنچ گیا تو اس کے لیے ڈبل اجر ہے، کیا ہے جی دوہرا اجر ہے. او ومن اخطا، جو خطا کر گیا اجر واحد اس کے لیے، کس کے لیے؟ اس کے لیے ایک اجر ہے. تو لیکن یہاں تو اس کو بتایا گیا اس کو بھی دو اجر ہے. اصل میں وجہ کیا ہے؟ ان دونوں نے اجتہاد کیا، ایک تو شریعت کے صحیح نقطے پر پہنچ گیا کہ مجھے نماز لوٹانی نہیں ہے، صحیح اجتہاد اس کا ہوا، کیا ہوا؟ نماز اس کی ادا ہو گئی، ثواب تو مل گیا. اور دوسرا وہ کیا کیا اس نے چونکہ نماز لوٹائی، اس کو نماز لوٹانی نہیں تو اس کو دوسرا اجر فرمایا گیا کہ جو تم نے دوسری نماز پڑھ لی اس کا اجر تمہیں ہے، کیا ہے؟ ورنہ اصول تو اپنی جگہ پر وہی ہے کہ مجتہد اجتہاد کرے گا، صحیح نتیجے پر پہنچے گا، اجتہاد کا ثواب الگ ملے گا، صحیح نقطے پر پہنچنے کا ثواب الگ ملے گا. اور اگر اس نے اجتہاد کیا، اجتہاد کا ثواب الگ ملے گا، صحیح نقطے پر نہیں پہنچا، بس گناہ نہیں اجر ملے گا. اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک شخص کا کوئی لال گر گیا کس میں، ندی میں، اس نے اعلان کر لیا، 3-4 ساتھی تھے، اس نے کہا بھائی جاؤ تم لال ڈھونڈ لو. کیا ڈھونڈ لو؟ جو اس نے کہا ہم آپ کیا دیں گے ہمیں؟ اس نے کہا دیکھو آپ اس میں گھس جاؤ، 100 روپے میں آپ کو دے دیتا ہوں، اور جو نکال کے لائے گا اس کو 200 دیں گے. کیا؟ تو یہ تو دونوں کو سب ظاہر سی بات ہے، وہاں تو لال تو ایک ہی ہے، 3-4 تو ہے نہیں کہ ہر ایک آدمی ایک ایک نکال کے لائے. تو ایک نے بھی بہت وقت لگایا، اس نے بھی خمیس تھی پلا والا بر نے محنت پھرن کہیں ہوتی یہ تھی. تو اس کے بعد جب ملا تو ایک ہی کو تو ملے گا نا، وہ لے کر آیا، ٹھیک ہے. تو اب کیا کریں گے؟ ان سے ناراض نہیں ہوں گے آپ نے کیوں نہیں لایا؟ نہیں، اسے کہا تمہاری مزدوری بھی ٹھیک ہے، لے لو مزدوری. اس سے کہا یہ تمہاری مزدوری ہے، اور جو تم لال لے کر آئے محنت تو سونوں کی برابر ہے نا سب کی، آپ کو اس کے علاوہ اور 100 دے دیں گے. تو اس کو 200 مل گئے. تو مجتہد جب اجتہاد کر لیتا ہے تو اجتہاد کا ثواب الگ مل جاتا ہے، صحیح نقطے پر پہنچا اس کا ثواب الگ ملے گا. اگر صحیح نقطے پر نہیں پہنچ سکا
اور مسئلہ کچھ تھا اور کچھ اجتہاد سے اس نے کچھ مسئلہ بتا دیا تو گناہ اس کو نہیں ہے. اس سے معلوم ہے کہ اجتہادی مسائل میں نہ یہ امام گناہ گار ہے نہ وہ امام گناہ گار کوئی ہوتا ہی نہیں ہے. البتہ جو صحیح نقطے پر پہنچا اس کو دوہرا اجر ہے. بہرحال یہ روایت یہاں آئی وقت کے اندر اگر پانی آ جائے تو نماز لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے. آج بھی یہی حکم ہے. جی یہ باب ختم ہو گیا. اب اس کے بعد ایک باب الغسل آئے گا, اس کے انشاءاللہ آئندہ آئے گا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وآصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزي الدنیا وعذاب الآخرہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. یا اللہ اپنے فضل کرم سے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ غموں سے ہمیں نجات نصیب فرما. اولاد کے غموں سے بچا لیجیے. مخلوق کے شر سے ہمیں بچا لیجیے. جنات اور جادوگروں کے شر سے بچا لیجیے. اے اللہ دل کا سکون اطمینان نصیب فرما. بے مشقت روزی ہمیں نصیب فرما. دل کا سکون چین نصیب فرما. ہمارے گھروں میں خیر اور برکتیں داخل فرما. ہمارے گھروں کو جنت کا نمونہ بنا. یا اللہ اولاد کے غموں سے ہم کو بچا لیجیے. ہمارے اولاد کو ہدایت دے, کامیابی دے, صحت دے. یا اللہ بہت سے لوگ دعا کے لیے کہتے ہیں, ان کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا دے, صحت دے, بغیر دواؤں کے شفا دے. یا اللہ ہماری بگڑی بنا لیجیے. ہمیں بہت مقروض ہو گئے ہیں, اپنے فضل کرم سے ان کے قرضوں کو ادا کر دیجیے. قرض کے بوجھ کے دبے یا نیچے دب گئے ہیں, یا اللہ اس کو ہلکا فرما دیجیے. یا اللہ ضرورتوں کو پورا فرما دیجیے. غموں سے نجات دے دیجیے. ایمان کامل عطا فرما. اعمال صالحہ نصیب فرما. آپس میں پیار محبت عطا فرما. یا اللہ پورے عالم کے مسلمانوں کی تمام پریشانی کو دور فرما. اجتماعی انفرادی غموں سے ہمیں نجات دے دیں. ظالم کے ظلم سے ہمیں بچا لیجیے. ناکامی سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تطفیل میں قبول فرما. صلی اللہ علیہ سیدنا محمد.